لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قابل محترم بزرگو دوستو اور عزیز ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو بہت ہی قیمتی نعمت، ایمان کی نعمت عطا فرمائی ہے. اب اس نعمت کی حفاظت کرنا اور آخری سانس تک اس کی حفاظت کرنا میرے اور آپ کی ذمہ داری ہے، ورنہ آج کے پرفتن ماحول کے اندر، آج کے پرفتن ماحول کے اندر ایمان کے سوداگر ہیں، ایمان کو لوٹنے والے ہیں، ایمان کو اپنی زندگی سے خارج کروانے والے آج اس ماحول کے اندر اس کی تبلیغ کر رہے ہیں کہ کس طرح ایمان والے کے ایمان کو سلب کر لیا جائے اور اسے ایمان سے خارج کر کر اس دنیا سے بھیج دیا جائے. میرے اور آپ کا عقیدہ یہ ہے، ایک ایمان والے کا، ایک مومن کا عقیدہ یہ ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کر اس دنیا کے اندر بھیجا ہے. میرا اور آپ کا یقین ہے، عقیدہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے آخری نبی بنا کر بھیجا ہے. کیسا نبی بنا کر بھیجا ہے؟ آخری نبی بنا کر بھیجا ہے. اس پر بھی میرا اور آپ کا عقیدہ پختہ اور ٹھوس ہو، اس کے اندر کوئی شک کی گنجائش نہیں ہونا چاہیے. میرا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے. آپ کے اوپر نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا، آپ کے اوپر نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا. خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حضرت علی سے، جس کا مفہوم ہے کہ علی جیسے موسیٰ کے ساتھ ہارون تھے، اسی طرح تم بھی میرے ساتھ ہو، میرے معین ہو، میرے مددگار ہو. لیکن جیسے موسیٰ کے ساتھ ہارون کو اللہ نے پیغمبر بنایا تھا، نبی بنایا تھا، ویسے آپ نبی نہیں ہو. اللہ کے نبی حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ پیغمبر نہیں ہو، آپ صحابی ہو، آپ میرے بتائے ہوئے راستے پر ہم پر چلنے والے ہو، کوئی رسول اور کوئی نبی نہیں ہو. کیونکہ اللہ کے نبی خود فرما رہے ہیں انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، کہ میں آخری پیغمبر ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں، کوئی پیغمبر نہیں. اگر کوئی نبی کا دعویٰ کرے، کوئی پیغمبر اور رسول کا دعویٰ کرے، وہ جھوٹا اور کذاب ہے. وہ کیا ہے؟ جھوٹا اور کذاب ہے. تو آج کے اس ماحول کے اندر بھی، آج دو دور کے اندر بھی ایک فتنہ پھیل رہا ہے شکیل بن حنیف کے تعلق سے. ہم سن رہے ہوں گے موبائلوں کے ذریعے بھی اور مساجد کے اندر علماء اکرام کے مبارک زبانوں سے بھی ہم اس بات کو سن رہے ہوں گے کہ کچھ عرصہ قبل ایک اور فتنہ پھیلا تھا. یعنی ہر دور کے اندر فتنہ پھیلتے رہا ہے، لیکن مخلصین کی جماعت نے، علماء دیوبند نے اور حق والوں نے اس کا نستنابود کیا ہے، اس فتنے کو گرایا ہے، اسے زیر کیا ہے. ہر دور میں اللہ نے ایسے
حق کے علم برداروں کو کھڑا کیا گئے جو ایسے فتنے کو دبانے کے لیے وہ اپنی جان مال تک کے نشاور کر دیتے ہیں. تو کچھ سال قبل کچھ عرصہ قبل غلام احمد قادیانی جو فرقہ دور رہا تھا ہر جگہ پر تو اس نے امام احمد قادیانی نے کیا دعویٰ کیا اس نے ڈائریکٹ رسول اور پیغمبر کا دعویٰ نہیں کیا پہلے کیا کہا کہ میں مجدد ہوں پھر کہا کہ میں نبی مثل ہوں دھیرے اسٹیپ بائی اسٹیپ وہ کہاں تک پہنچا پھر کہنے لگا کہ میں عیسیٰ مسیح ہوں پھر کیا کہنے لگا کہ میں عیسیٰ ہوں اور پھر جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اسے کس طرح ہلاک و برباد کیا اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے کیسی بیماریوں کے اندر مبتلا کر کے اس کی اس دنیا سے وہ رخصت ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم نبوت کا دروازہ اللہ نے بند کر دیا کہ یہ نبی آخری نبی ہے ان کی شریعت کامل و مکمل اور آخری شریعت ہے ان کے اوپر جو کتاب نازل کی گئی قرآن مجید یہ آخری کتاب ہے میرے بھائیوں آج کا جو ماحول ہے یہ ہمارے ایمان کو چھیننے والا ماحول ہے ایمان کے سوداگر اور تاجر بیٹھے ہوئے ہیں ہوشیار رہنا اپنے عقیدے کے اندر اپنے دل کے اندر اس عقیدے کو سجا لینا بسا لینا فٹ کر لینا کہ ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آخری نبی ہے ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا جو نبی نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے وہ جھوٹا ہے وہ کذاب ہے سمجھ کر رہنا کیونکہ ماحول بہت آگے تک پہنچ گیا کل کے روز ہم جمعیت کے پروگرام میں گئے تھے وہاں سے دارالعلوم کے ایک مولانا صاحب آئے ہوئے تھے انہوں نے ساری کارگزاری بتائی اور شکیل بن حنیف کوئی زیادہ دور نہیں ہے یہی اورنگ آباد کے قریب ایک دیہات کے اندر وہ چھپا ہوا ہے اور اپنی دنیا کے اندر جو اس کے جو چیلے چپاٹے ہیں جو اس کے مریدین ہیں وہ اس کی تبلیغ کر رہے ہیں تو اپنے ایمان کی حفاظت کرنا بہت ضروری ہے ہمیں ہمارا یہ عقیدہ عقائد کے اندر ہم کمزور نہیں ہونا چاہیے عقائد کے اندر ہمارا یہ یقین ہو کہ ہمارے آقا آخری نبی ہے ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا ان کے بعد نبوت کا دعویٰ کرنے والا اور رسول کا دعویٰ کرنے والا وہ جھوٹا ہے ایسے شخص کی بات کو ماننا دنیا ہی کے اندر جہنم کا مزہ لینا ہے تو اپنے آپ کو ایسے لوگوں سے بچائے علماء سے جڑے رہیں ایمان کی تحریک سے جڑے رہیں دین کی تحریک سے جڑے رہیں تاکہ ہمیں دین کی معلومات ہو تاکہ ہمارے عقائد پختہ ہو ہمارا یقین اللہ کی ذات سے برحق رہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے برحق رہے کہ ہم نے نبی کو صرف نبی نہیں مانا بلکہ ان کو آخری نبی مانا ہے ان کو کیسا نبی مانا ہے آخری نبی مانا ہے کہ میرے نبی کے بعد کوئی نبی دنیا کے اندر نہیں آنے والا میرے نبی کے بعد کوئی میرے نبی کا دین ایسا مکمل اور کامل دین ہے کہ اس کے بعد کسی دین کی ہم کو ضرورت نہیں ہے اللہ کے نبی پر جو کتاب نازل کی گئی قرآن مجید وہ ایسی برحق کتاب ہے جس میں ایک حرف زیر زبر کا فرق نہیں ہے اور اس میں کوئی کر نہیں سکتا تا قیامت تک جس کا خود حفاظت کا وعدہ کس نے کیا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ جس کا مفہوم ہے کہ میں نے یہ قرآن کو یعنی اللہ خود فرما رہے کہ ہم نے قرآن مجید کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں ہم ہی اس کے محافظ ہیں ہم ہی اس کے حفاظت کرنے والے ہیں تو ڈرنے کی بات نہیں ہے دوستی بھی اپنے دلوں سے نکالنا ہے ڈر اور خوف کو نکالنا ہے ہمیں صرف عقیدہ یہ دل کے اندر سجانا ہے کہ اللہ کے نبی کے بعد کوئی نبی اس دنیا کے اندر آنے والا نہیں ہے جو دعویٰ کرے وہ جھوٹا ہے کیونکہ ایمان کو بیچا جا رہا ہے لوگ مرتد ہو رہے ہیں ہزاروں کی تعداد میں لوگ مرتد ہو رہے ہیں
ہم اس لحاظ کے اندر رہ کر ہمیں نہیں بتا لیکن ہمارے علماء اکرام بزرگان دین اس کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں کون ان کی راتوں کی آہوزاری اور جس کے لیے محنتیں کر رہے ہیں قربانیاں دے رہے ہیں وہ اس بارے میں فکر مند ہے کہ امت کس دہانے پر جا رہی ہے تو اپنے ایمان کی حفاظت کرے اپنے ایمان کو بچائے اللہ سے اس کی حفاظت کی دعا کرے کہ اللہ میرے ایمان کی حفاظت تو کرے میرے ایمان کے اندر اضافہ تو کر مجھے پختہ اپنی عقائد کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما کیونکہ 100 سالہ گیدڑ کی زندگی سے 1 دن کی شیر کی زندگی بہتر ہے کہ اپنے ایمان کا سودا نہیں ہونے دینا چاہے ہماری گردن اڑا دی جائے کیونکہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین جب ان کو نیزے پہ لٹکایا گیا تو ایک صحابی کہنے لگے فست برب الکعبہ رب کعبہ کی قسم میں تو کامیاب ہو گیا ہوں